قبرستان والے عامل بابا عامل مدد علی شاہ ہر مسئلے کا حل اڑائی سیکنڈ اڑائی منٹ اور اڑائی دن کے اندر حل کروائیں شادی کے لیے تعویذ طلاق کے لیے تعویذ کالے جادو کا خاص تعویذ من پسند شادی کا مسئلہ رشتے کی بندش کا توڑ محبوب آپ کے قدموں میں محبت کے لیے کالے علم کا خاص تعویذ روحانی اسپیشل سینٹر ابھی رابطہ کریں اور ہر مسئلے کا حل پائیں پلس 9230248899933